अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। बरतानिया की गलियों में भी इमरान खान के नारे लगे और आज बरतानिया में 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर जो है इमरान खान के हक में बहुत बड़ी रैली जो है मुनक्किद की गई। ये जो रैली थी जिसको लीड किया जुल्फी बुखारी साहब ने, और यहाँ पर काफी दिनों के बाद जो है अजहर मशवानी साहब और काफी देर बाद जो है शेर अफजल मरवत साहब भी इस रैली में नजर आए और उन्होंने इस रैली से खिताब भी किया। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बताऊं कि लंदन में इतने बड़े पैमाने के ऊपर रैली का इनेकाद करना एक बहुत बड़ी बात है, वो भी किसी पाकिस्तानी लीडर के लिए। इससे पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि दूसरे ममालिक में किसी पाकिस्तानी लीडर के लिए इतने बड़े बड़े जलसे मुनक्किद किए जाएं। इससे पहले अमेरिका में न्यूयॉर्क के अंदर टाइम्स स्क्वायर में इमरान खान के हक में बहुत बड़ी रैली निकाली गई जिसको जो है शहबाज गिल साहब ने लीड किया, और आज जो है लंदन में 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर जो है ये रैली का इनेकाद किया गया जिसमें इमरान खान की रिहाई के हक में नारे लगे और इससे जो है शेर अफजल मरवत साहब ने भी इस रैली में खिताब किया और काफी देर के बाद जो है अजहर मशवानी साहब भी मंजर आम पर आए। काफी ज्यादा लोगों का ख्याल था कि अजहर मशवानी साहब जो है वो दुबई में है, लेकिन अब जो है ये चीज नजर आई कि अजहर मशवानी साहब जो है लंदन में है। और ये मैं आप लोगों को बताऊं कि लंदन की गलियों में भी अब इमरान खान के हक में नारे लगने शुरू हो गए हैं। अगर आप देखें तो लंदन के काफी ज्यादा रेस्टोरेंट्स हैं, जो पाकिस्तानी लोग हैं जिनके वहां पे रेस्टोरेंट्स हैं, उन्होंने अपने रेस्टोरेंट्स के बाहर जो है कैदी नंबर 804 लिखवा लिया हुआ है। इसके अलावा अगर आप देखें तो स्टेडियम्स के अंदर उनके हक में काफी नारे लग रहे हैं, और अगर अभी आप देखें तो जो वर्ल्ड कप चल रहा है अमेरिका के अंदर, तो वहां पर भी इमरान खान के हक में इतनी नारेबाजी हो रही है कि जिसको आप सोच भी नहीं सकते। लोग कैदी नंबर 804 की शर्टें पहनकर जा रहे हैं और इमरान खान के उन्होंने वहां पे पोस्टर्स उठाए हुए हैं। और सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज अगर आप देखें तो जब पाकिस्तान इंडिया का मैच हुआ था और उस स्टेडियम के ऊपर जहाज जब गुजरा था तो उस जहाज के साथ एक बैनर लगा हुआ था जिसके ऊपर लिखा हुआ था कि इमरान खान रिलीज। तो ये अगर आप देखें तो इमरान खान इस समय एक इंटरनेशनल लीडर बन चुके हैं जिनके लिए उनकी रिहाई के लिए ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानी अपने मुल्कों के अंदर एहतजाज करते। अगर आप देखें तो अमेरिका में बहुत बड़ा जलसा उनके हक में मुनक्किद किया गया, उसके बाद आज जो है लंदन में किया गया, यूरोप की गलियों में जो है इमरान खान के हक के लिए नारे लगते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है और इमरान खान एक इंटरनेशनल लीडर बन गए हैं। और अगर आप ये देखें तो पाकिस्तान में तो इस तरह के अभी जलसे करने की इजाजत नहीं उनको मिल रही। उन्होंने इस्लामाबाद में जलसा करना था लेकिन उसकी प्रॉपर्ली इजाजत नहीं दी गई क्योंकि वो जहां चाह रहे थे वहां उनको इजाजत नहीं दी गई। उनको जीटी रोड रबात के ऊपर जो है जलसा करने की इजाजत दी गई थी। उसके बाद अगर आप देखें तो पंजाब में उन्होंने कहा था कि जुमे के रोज जो है हम छोटे छोटे जलसे करेंगे और एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे, तो फौरन ही पंजाब हुकूमत ने दफा 144 नाफिज कर दी और एक हफ्ते के लिए दफा 144 नाफिज कर दी। तो अगर ये देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पाकिस्तान के अंदर एहतजाज करना तो मुश्किल है, लेकिन जो पाकिस्तान से बाहर जो लोग हैं वो इमरान खान के हक में बहुत बड़े बड़े जलसे भी करते हैं और उनके हक में रैलियां भी निकालते हैं। तो आज जो है लंदन में 10 डाउनिंग स्ट्रीट के ऊपर जो है इमरान खान के हक में एक रैली निकाली गई और ये बहुत बड़ी रैली थी और इसको जो लीड किया था वो थे जुल्फी बुखारी साहब, और इस रैली से शेर अफजल मरवत साहब ने खिताब किया। काफी देर के बाद जो मंजर आम पर आए वो थे अजहर मशवानी साहब। तो अब ये जो जलसे हैं ये सारा खर्चा और ये सारे जलसे जो है ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो सारे मुनक्किद करते हैं। और ये अब प्रॉपर्ली मैंने आपको अपने लास्ट व्लॉग में बताया था कि ये प्रॉपर्ली एक स्ट्रेटेजी बन गई है कि हर मुल्क में अब ये जो है इमरान खान के हक के अंदर जो है अब ये जलसे निकलना शुरू हो गए हैं। तो अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में अगर आप देखें तो जुमे को ये जो इमरान खान की रिहाई के लिए जो तहरीक का आगाज किया गया था, तो अगर आप देखें तो केपी के अंदर बड़ी तादाद के अंदर जो है वो लोग निकले थे, लेकिन पंजाब के अंदर जो है उस तरह नहीं निकल सके थे, लेकिन काफी लोग फिर भी निकले थे। लेकिन अब 7 रोज के लिए जो है यहाँ पर दफा 144 नाफिज कर दी गई। तो ये जो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, ये मैं आप लोगों को एक छोटी सी बात बता दूं, ये कोई खबर नहीं है लेकिन ये मैं आपको एक अपनी ऑब्जर्वेशन बता रहा हूँ कि जुलाई के एंड में आप देखिएगा कि ये जो जलसे हैं ना और ये जो एहतजाज है ये अपनी अब जोर पकड़ेगी तहरीक, क्योंकि आज जो है असद कैसर साहब की मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात हुई और उन दोनों ने साथ चलने के ऊपर इत्तेफाक किया। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि बेसिकली इस मुलाकात का सबसे बड़ा जो मेन मकसद था वो ये था कि असल में आप लोगों को पता होगा कि केपीके में मिलिट्री ऑपरेशन की एक मंजूरी दी गई है जिसको अभी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने कहा है कि हम इसकी मुखालफत करते हैं। और इसी हवाले से असद कैसर साहब ने जो है मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की और दोनों ने ये कहा है कि हम इस ऑपरेशन की मुखालफत करते हैं, ऑपरेशन किसी भी चीज़ का हल नहीं होता। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, देखें मौलाना फजल रहमान साहब जो है उनको हुकूमत की तरफ से भी बड़ी मनाने की कोशिशें की जा रही है, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड में आप लोगों को बताया तो कि मौलाना फजल रहमान साहब जो है
ان کا زیادہ تر جو جھکاؤ ہے وہ اصل میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم دونوں جو ہے ایک کمیٹی بنا لیں، یعنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی اور سنی اتحاد کونسل یعنی کہ تحریک انصاف لوگوں کی پارٹی، جو 5 ممبروں کی دونوں طرف سے جو ہے ایک کمیٹی بنائی جائے، تاکہ ہم دونوں جو بھی معاملات ہے اس کمیٹی کے ذریعے ہم حل کر سکیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے اب وہ ایوان کے اندر بھی اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھیں گے، اور انہوں نے کہا کہ ہم ایوان کے اندر بھی اور باہر بھی اس حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے، اور عمران خان، سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ عمران خان کی رہائی سے متعلق جو یہ تحریک چلائی گئی ہے اس کے اندر بھی جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب شریک ہوں گے۔ تو یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ آگے جا کے ایک پولیٹیکل موو چلنے جا رہی ہے، یہ آپ دیکھیے گا کہ بہت انٹرسٹنگ ہوگی، کیونکہ میں بار بار آپ کو ایک بات کروں کہ اچکزئی صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب، ان دونوں کا تحریک انصاف کے ساتھ ملنا، اور سب سے امپورٹنٹ بات عمران خان صاحب نے اچکزئی کو اپنی پارٹی کی طرف سے صدارتی امیدوار کھڑا کرنا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ تو یہ جو اب آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اسلام آباد کا پارا آپ دیکھیں گے بہت اوپر جائے گا، اور یہ جو دو لیڈرز ہیں اچکزئی صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب، یہ دونوں جب پراپرلی تحریک انصاف کے ساتھ ملیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ دونوں حکومت کو کتنا ٹف ٹائم دیں گے۔ تیسری امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ آج کل سوشل میڈیا کے اوپر ایک دو دن سے بڑی ایک ثناء اللہ مستی خیل صاحب کی ایک ویڈیو جو ہے چل رہی ہے، حالانکہ وہ کچھ نازیبا الفاظ نہیں ان کو بولنے چاہیے تھے، اور ظاہری بات ہے کہ ایوان کے اندر جو خواتین بھی بیٹھی ہوتی ہیں اور پورا پاکستان یہ ایوان کی کارروائی کو دیکھ رہا ہوتا ہے، تو یہ ان کو الفاظ نہیں بولنے چاہیے تھے، ہم بھی اس چیز کی مذمت کرتے ہیں۔ لیکن اگر آپ دیکھیں تو ایوان کے اندر جو ہے اس سے نون لیگ کی اور پاکستان تحریک انصاف یعنی کہ سنی اتحاد کونسل کی بڑی جو ہے مہاذرائی چل رہی ہے، بجٹ کا سیشن تھا، لیکن اس سے زیادہ جو ہے پرسنل ایک لڑائی شروع ہو گئی، اور دونوں طرف سے جو ہے خوب گولہ باری کی گئی۔ یہ بات ڈسکس کرنے کا مین مقصد یہ تھا کہ دیکھیں یہ جو ایوان کی کارروائی ہوتی ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ایک دن کی ایوان کی جو کارروائی ہوتی ہے وہ عوام کے اوپر اس کا کتنا بوجھ پڑتا ہے اور کتنا اس کا بجٹ ہوتا ہے۔ تو ان سب لوگوں کو یہ چاہیے کہ جس دن ایوان میں کارروائی ہو تو عوام کی جو مشکلات ہے اس کے اوپر ڈسکشن کرنی چاہیے، نہ کہ ایک دوسرے کے اوپر پرسنل جو ہے طنز اور پرسنل باتیں کریں اور پرسنل کوئی لڑائی اس ایوان میں لڑیں۔ تو یہ ان کو نہیں کرنا چاہیے۔ عوام کی جو مشکلات ہیں اس کو ڈسکس کریں اور وہ باتیں کریں جو ایک عام آدمی کی بات ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ عمران خان کی یہ جو رہائی سے متعلق تحریک شروع ہوئی ہے یہ اب زور پکڑے گی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں کہا یہ جا رہا ہے کہ اسلام آباد کے اندر بھی کافی لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ سوچا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اندر 5 سال کے لیے رکھا جائے۔ یہ میں نے آپ کو اپنے کل کے ولاگ میں بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا، لیکن اب یہ جو تحریک ہے یہ تحریک ہے تو عمران خان کی رہائی سے متعلق، لیکن خان صاحب کا بڑا کنسرن ہے کہ بیسیکلی یہ جو حکومت نے یہ جو بجٹ جو ہے اب منظور کروا لیا کیونکہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی بنا لیا، تو خان صاحب کا بڑا کنسرن ہے کہ ہم اس کو جو ہے اس کی پرزور مذمت کریں گے اور عوام میں اویئرنیس پیدا کریں گے، اور ہم لوگ پراپر احتجاج کریں گے، اس بجٹ کو ہم منظور ہی نہیں کریں گے کیونکہ یہ جو بجٹ ہے یہ عوام کے اوپر اتنا بوجھ ڈالے گا ٹیکسوں کا کہ عام آدمی کی جو زندگی ہے وہ متاثر ہوگی۔ تو خان صاحب کا مین مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا ہے اور ہم ہر گلی میں نکلیں گے، ہم ہر چونک پہ نکلیں گے اور اس حکومت کو بتائیں گے کہ انہوں نے جو ہمارے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے اور انہوں نے عوام کا جو مینڈیٹ ہے وہ چوری کیا ہے۔ اس طرح کبھی بھی عوام کی مشکلات دور نہیں ہوں گی، بلکہ یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں انہوں نے ہمارے ووٹ کی بھی عزت نہیں کی، انہوں نے عوام کے مینڈیٹ کی بھی عزت نہیں کی۔ اور یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ عمران خان نے صرف ایک بات جو ہے اپنی پارٹی قیادت کو بھی کہہ دی ہے کہ ہم نے بھرپور طریقے سے اس حکومت کا مقابلہ کرنا ہے، اور یہ جو مرضی کر لیں، یہ جتنا ظلم کر لیں، ہم اس ظلم کو بھی برداشت کریں گے، لیکن ہم کبھی بھی ان کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ اور اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے دیکھ لو کہ میں 1 سال سے جیل کے اندر بیٹھا ہوں، اگر میں نے ڈیل کرنی ہوتی تو میں بہت پہلے ڈیل کر کے اس ملک سے جا سکتا تھا، لیکن میں کبھی بھی ان کے سامنے نہیں جھکوں گا اور کبھی بھی ان سے ڈیل نہیں کروں گا، اور یہ دیکھیں گے کہ میں کبھی بھی ان کے سامنے اپنا سر نہیں جھکاؤں گا، کیونکہ یہ عوام کے اصل نمائندے ہی نہیں ہیں، اور یہ ہمیشہ باریاں لے کے آ جاتے ہیں اور عوام کے حق پہ ڈاکہ مارتے ہیں، اور آج تک کبھی بھی انہوں نے عوام کے لیے ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو عمران خان جو ہے وہ بہت کانفیڈنٹ ہے جیل کے اندر، اور وہ یہی بات کر رہے ہیں کہ میں سرخ روح ہو کے نکلوں گا،
اور آپ دیکھیے گا جتنے بھی کیسز میرے اوپر بنے ہیں ان سب کیسز کا مقابلہ کروں گا، کیونکہ میں نے کبھی بھی کوئی ایسا کام نہیں کیا جس کی وجہ سے مجھے ڈر ہو اور میں اس ڈر کی وجہ سے باقیوں طرح ڈیل کر کے باہر چل جاؤں۔ مجھے پتا ہے کہ میں نے کوئی غلط کام نہ تو کیا اور نہ میں نے کبھی اس کی منظوری دی۔ ہاں، میں نے ہمیشہ، یہ قوم مجھے 30 سال سے جانتی ہے، میں پولیٹکس سے پہلے اور میں جب پولیٹکس میں بھی آیا تھا میں نے صرف ایک بات کی تھی اور وہ تھی عوام کی بات، اور میں وہی بات کروں گا، عوام کی بات۔ اور جب میں جیل سے نکلوں گا اور میں پھر بھی اس عوام کے لیے، ان کی حقیقی آزادی کے لیے میں جدوجہد کرتا رہوں گا۔ تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ۔ پاکستان زندہ باد۔